उस गड़े हुए कील की कैफियत से जब उसको निकाला जाएगा, उससे पूछा जाएगा जहन्नम याद है? अच्छा अब मांगो, क्या मांगते हो? हम मांगो जन्नत में क्या मांगते हो? वो ख्वाहिश करेगा, वो ख्वाहिश करेगा, उसने जितनी ख्वाहिश की होगी और जो जो मांगता जाएगा वो मांगेगा, अल्लाह उसको देगा, वो फिर और मांगेगा, अल्लाह और देगा, फिर अल्लाह कहेगा और मांगो, फिर वो और मांगेगा, याद कर करके मांगेगा, अल्लाह बार बार उसे कहेगा और मांगो और मांगो और मांगो, वो मांगता चला जाएगा। फिर जब उसको कुछ याद नहीं आएगा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसे चीजें याद करवाएंगे, खुद से कहेंगे अब फला चीज मांग, अब फला चीज मांग, फला वुसअत मांग, और फिर वो मांगेगा और उसको नवाजा जाएगा। और फिर जब सब कुछ उसको दे दिया जाएगा तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला उसे फरमाएंगे ये अब तेरी ख्वाहिश के मुताबिक तुझे जन्नत में मिला, और अब 10 दुनियाओं के बराबर मजीद तुम्हारे लिए जगह है। यह जन्नत की वसअत, ये उसको मिल रही है जो जन्नत में आखिरी दाखिल होने वाला शख्स है, उसको उसकी ख्वाहिशें अल्लाह के सुझाने के बावजूद सब कुछ मिल जाएगा। तो फिर सब कुछ देने के बाद अल्लाह फरमाएंगे अब जो दुनिया थी ना जिसमें तुम दिल लगा के बैठे थे, जिसमें तुम उलझे बैठे थे, जिसमें तुम बावले हो गए थे, जिसके पीछे तुम भागते रहे थे, उस पूरी दुनिया से भी 10 गुना ज्यादा, सारी तुम्हारी दुनिया से 10 गुना ज्यादा तुम्हें मजीद और मिल रहे हैं। हदीस में आता है कि फिर वो शख्स अर्ज करेगा या अल्लाह तू बादशाह हो के मेरे साथ मजाक करता है, तू बादशाह हो के मेरे साथ मजाक करता है। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने हंसे कि उनकी दाढ़ें नजर आने लगी। और कुछ रवायात में आता है कि फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाएंगे मैं तुझसे मजाक नहीं कर रहा हूं, बल्कि जो काम करना चाहता हूं उस पर पूरी तरह कादिर हूं। यह है जन्नत की वसअत, यह है जन्नत की वसअत जो किसको मिल रही है? जहन्नुम में से निकलने वाले आखिरी और जन्नत में दाखिल होने वाले आखिरी को मिलेगी। जो पहले दाखिल होने वाला है, जो अव्वल दाखिल होने वाले हैं, उनकी वसअतों का क्या कहना। अल्लाह दिलों की कुशादगी अता फरमाते हैं। हदीस में आता है, हजरत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत से हदीस आती है मुस्लिम की, कि जन्नत में जितनी जगह अल्लाह चाहेगा खाली रह जाएगी, और फिर अल्लाह उसके लिए दूसरी मखलूक पैदा फरमा देगा जिससे वो चाहेगा। छोटी नहीं पड़ेगी, ये गुमान जहन से निकाल दीजिए। अच्छा जन्नत में कहां से दाखिल होंगे? हिसाब किताब होगा, पुल सिरात पे से गुजरेंगे लोग, जन्नत में से दाखिल होंगे। जन्नत के दरवाजे हैं ना जहां से जन्नत में दाखिल होना, इतनी वसी जन्नत है, दरवाजे हैं उसके इर्द गिर्द, बाउंड्री है जन्नत के इर्द गिर्द, नो ट्रेसपासिंग, बाहर से कोई अंदर नहीं जा सकता, अंदर से कोई बाहर आने की तो ख्वाहिश करेगा ही नहीं, लेकिन दरवाजे हैं। कितने दरवाजे हैं? जहन्नम के आपने 7 दरवाजों का तज़किरा देखा था। अल्लाह की रहमत अल्लाह के गज़ब पर गालिब है, रहमती गालिब अला गज़बी। जन्नत के 8 दरवाजे हैं। जब अहले जन्नत आएंगे तो अहले जन्नत की आमद पर जन्नत के फरिश्ते जन्नत के दरवाजे खोलेंगे। सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 73 में अल्लाह नजारा फरमाते हैं, वसीक़ल लज़ीना तक़ऊ रब्बहुम इला जन्नति ज़ुमरा, तक़वा तक़वा तक़वा। दिल में तक़वा का चौकीदार नहीं होगा जन्नत में दाखिला मुमकिन नहीं है। अपने दिलों का मुहासबा कर लीजिए, अपने दिलों की इस्लाह कर लीजिए, दिल के अंदर तक़वा का चौकीदार बिठा दे। तुम्हारा रब तुम्हें देख रहा है, तुम्हारा रब तुम्हें सुन रहा है, तुम्हारा रब तुम्हारे अमल को जानता है। यह है तक़वा जो जन्नत में पहुंचाएगा। अल्लाह के हुक्म से जन्नतियों को जन्नत की तरफ ले जाया जाएगा। हत्ता इज़ा जाऊहा, यहां तक कि वो उस पर उसके करीब आ जाएंगे। फिर क्या होगा? फुतिहत, खोल दिए जाएंगे, अब्वाबुहा वक़ाल लहुम खज़नतुहा सलामुन अलैकुम। जन्नतियों को लेके आया जाएगा प्रोटोकॉल के साथ, रेड कार्पेट ट्रीटमेंट देके जन्नत के दरवाजे के पास। जन्नत के दरवाजे को उसका जो दारोगा होगा वो खोलेगा और क्या कहेगा? सलामुन अलैकुम, सलामती हो पर तुम पर। और फिर क्या कहेगा? बहुत ही प्यारा सा ये जुमला है, तो तुम अच्छे रह गए हो, तुम अच्छा सौदा कर आए हो, तो वो तुम अच्छे रह गए हो, अच्छा सौदा कर आए हो। अपना जान तन मन धन जो जन्नत के लिए दिया भी तुमने देखा नहीं है, हम देख चुके हैं, अच्छे रह गए हो तुम। और फिर कुछ नहीं तो वो जो जहन्नुम से बचे हो बहुत अच्छे रह गए हो, तो तुम फदखिलूहा खालिदीन, जो इसमें दाखिल हो जाओ हमेशा रहने वाले।
سب سے پہلے جنت کا دروازہ کون کھولے گا؟ کون داخل ہوگا؟ حدیث میں الفاظ آتے ہیں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے، مسلم کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سب سے پہلے جنت کے دروازے پر میں آؤں گا اور میں جنت کے داروغہ سے دروازہ کھلواؤں گا. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دروازہ کھٹکھٹائیں گے. آپ فرماتے ہیں کہ خازن پوچھے گا کون ہے؟ میں کہوں گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور خازن کہے گا مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا تھا کہ میں آپ سے پہلے کسی کے لیے دروازہ نہ کھولوں. آپ سب سے پہلے حشر کے میدان میں، سب سے پہلے حوض کوثر پر، سب سے پہلے پل صراط کو عبور کریں گے اور پھر سب سے پہلے جنت کے دروازے پر پہنچ کے آپ سب سے پہلے کھٹکھٹائیں گے. اور خازن پوچھے گا کون؟ اور پھر کہے گا مجھے حکم ہی یہ دیا گیا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کسی کے لیے نہیں کھلے گا. اور اللہ کا کرم، اللہ کا فضل کہ اللہ نے ہمیں اس نبی کا امتی بنا دیا. اللہ اس نبی کی اتباع کی توفیق عطا فرما، سنتوں پر عامل ہونے کا ذوق و شوق عطا فرما. اللہ اس نبی کے ساتھ ان 7 لاکھ یا 70,000 خوش نصیبوں کی صف میں شامل فرما دے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بلا حساب جنت میں داخل کر دیے جائیں گے. جنت کے دروازوں کے حوالے سے حدیث میں آتا ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلم میں فرمایا جنت کے روز سب سے زیادہ امتی میرے ہوں گے، اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دے، اور میں سب سے پہلے جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا. بخاری میں حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتا ہے کہ آپ نے فرمایا جنت کے 8 دروازے ہیں جن میں سے ایک کا نام ریان ہے. باب الریان کس کے لیے ہے؟ روزے داروں کے لیے. اللہ خشوع سے، خضوع سے، اہتمام سے، روزے کی تمام حرام چیزوں سے رکتے ہوئے، اپنا تزکیہ کرتے ہوئے، اپنا ضبط نفس کے ساتھ، صرف بھوکے پیاسے رہ کر نہیں، اللہ کی رضا اور تقوی کی کیفیت میں روزے رکھ کے یہ دروازے اس کی دہلیز سے گزرنے والے خوش نصیب بنا دینا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے نسائی میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ اور دروازوں کا تذکرہ، باب الصدقہ، باب الصلاۃ، باب الجہاد. جس شخص نے اللہ کی راہ میں ایک جوڑا خرچ کیا، یعنی 2 گھوڑے، 2 تلواریں، پیئر آف سم تھنگ، جس نے اللہ کی راہ میں جوڑا خرچ کیا، اسے جنت میں یوں کہہ کر بلایا جائے گا اے اللہ کے بندے یہ بہتر صلہ ہے، یہ بہتر صلہ ہے. اور پھر اسے باب الصدقہ سے پکارا جائے گا. پھر حدیث میں آتا ہے کہ کچھ لوگوں کو جو اہل جہاد ہوں گے ان کو باب الجہاد سے پکارا جائے گا، اور جو روزے دار ہوں گے ان کو باب الریان سے پکارا جائے گا. حضرت ابو بکر صدیق وہیں تشریف فرماتے اور راوی کہتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے شخص کو تو کوئی خسارہ بھی نہیں ہوگا جس کو 8 دروازوں سے بلایا جائے گا، یعنی اس کا کیا خسارہ؟ وہ تو خسران مبین سے بچ گیا نا جس کو 8 دروازوں سے پکارا جا رہا ہوگا. اللہم اجعلنا منہم، اللہ ان خوش نصیبوں میں سے بناتے ہیں. کیسے خوش نصیب ہوں گے کہ جن کے نام 8 دروازوں سے پکارے جا رہے ہوں گے. ادھر باب الریان سے کوئی پکار ہے، ادھر باب الصلاۃ سے کوئی پکار ہے، ادھر باب الجہاد سے کوئی پکار ہے. اللہ ان خوش نصیبوں میں سے بناتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر مجھے امید ہے کہ تم انہی میں سے ہوگے. اللہ انعمت علیہم کے رستوں پر چلنے، ان کے طریقے سیکھنے اور ان پر عامل ہونے کی توفیق عطا فرما. جنت کی چوڑائی، ایک دروازے کی دہلیز کی چوڑائی کتنی ہے آپ کو پتہ ہے؟ اچھا ایک اور دروازہ ہے، باب الیمین. اس میں سے کون داخل ہوگا؟ بلا حساب داخل ہونے والے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک حدیث میں آتا ہے کہ باب الیمین بلا حساب داخل ہونے والے لوگ ایک جگہ 70,000 آتا ہے اور ایک حدیث میں 7 لاکھ آتا ہے. اللہ 70,000 ہیں یا 7 لاکھ ہیں، اللہ ہمیں ان میں سے کر دینا، اللہ ہمیں ان میں سے بنا دینا. آپ دیکھیں کہ حدیث میں بتاتی ہے کہ یہ جو 70,000 لوگ یا 7 لاکھ ہوں گے یہ جنت کے دروازے میں ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے ایک وقت ہی داخل ہوں گے، اکٹھے داخل ہوں گے.
کتنا بڑا ہوگا یہ دروازہ اور کتنی کشادہ ہوگی اس کی دہلیز، کتنی ہوگی. مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے سفارش کریں گے تو اس کے بعد اللہ فرمائے گا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے ان لوگوں کو باب الیمین سے جنت میں داخل کر دو جن پر کوئی حساب نہیں، جن پر کوئی حساب نہیں، کوئی سوالی نہیں، کوئی جوابی نہیں، کوئی پوچھ گچھ نہیں. لے جاؤ اپنے کچھ لوگوں کو، ان سے میں کچھ پوچھوں گا ہی نہیں، وہ تیرے امتی تھے، تیری مانتے تھے، تجھے مانتے تھے، بس لے جاؤ ان کو اپنے ساتھ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، جنت کی چوکھٹ کے درمیان اتنا فاصلہ ہے جتنا مکہ اور حجر، بحرین کا ایک شہر ہے، اس کے درمیان، یا جتنا مکہ اور بصرہ کے درمیان. اگر ہم دیکھیں تو یہ فاصلہ تقریباً کچھ روایات میں آتا ہے 1200 کلومیٹر کے برابر ہوگا. اتنا کھلا ہوگا وہ دروازہ جس میں سے وہ 70,000 افراد یا 7 لاکھ افراد جو ہے نا وہ ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے. اللہ جیسے ایک دوسرے سے یہاں محبت کرتے ہیں، اللہ وہاں پہ بھی ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے اس دروازے سے داخل ہو جائیں. مسلم میں حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میری امت کے 70,000 افراد یا 7 لاکھ افراد، ابو حازم کہتے ہیں مجھے یاد نہیں کہ افراد کتنے تھے، وہ جنت میں اس حال میں داخل ہوں گے کہ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے ہوں گے، اور ان میں سے کوئی بھی اس وقت تک داخل نہیں ہوگا جب تک آخری آدمی داخل ہوں گے، یعنی بیک وقت داخل ہوں گے، اور ان جنتیوں کے چہرے 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے. اچھا پھر آپ کو پتا ہے دروازے دوہرا لیجئے، باب الریان، باب الصلاۃ، باب الصدقہ، باب الجہاد، باب الیمین. اور پھر کچھ نصیب ایسے ہوں گے جنہوں نے زندگی میں ایسے عمل کیے ہوں گے جس کی وجہ سے وہ 8 دروازوں میں سے پکارے جائیں گے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان میں سے ایک ہے، لیکن کچھ عمل ایسے ہیں جو 8 دروازوں سے داخلے کا ذریعہ بنیں گے. حدیث حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث آتی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ تم میں سے جو شخص اچھی طرح سے وضو کرے گا، اچھی طرح سے وضو یعنی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فرائض اور سنتوں دونوں کو پورا کر کے وضو کرے گا، تم میں سے جو اچھی طرح سے وضو کرے گا اور پھر کہے گا اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدن عبدہ ورسولہ، اور پھر ہمیں حدیث میں پتہ چلتا ہے ودعا اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، یہ دعا پڑھے گا، اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جائیں گے. اور پھر ایک خواتین اسلام کے لیے اسپیشل بمپر آفر. دل کرتا ہے نا جنت کے 8 دروازوں میں سے داخل ہو جائے. ہدف دے دیا اللہ نے، ٹارگٹ دے دیا. اے مومنات، اے قرآن کی طالبات، تم تو بدلیاں بننے چلی ہو، ہاں ہوائیں بننے چلی ہو. جنت کے 8 دروازوں میں سے پکارے جانے کی حریص ہو. 4 کام کر لینا، 4 نکاتی ایجنڈا، 4 ہدف، 4 ٹارگٹس کیا ہیں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ جو عورت 5 وقت کی نماز پڑھے گی، رمضان کے روزے رکھے گی، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے گی اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے گی. کون سی صفت ہے؟ قانتاتن، قانتاتن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے شوہر کی اطاعت گزار ہوگی، اس کی مرضی کے بغیر گھر سے نہیں نکلے گی، اس کے حکم کو ماننے گی، اس کی اجازت کے بغیر کچھ نہیں کرے گی. وہ کہے گا ان 2 سرخ پہاڑوں کے درمیان دوڑ تو بھی توڑے گی. وہ دن کو رات تو رات کہے گی، وہ رات کو دن تو دن مانے گی. ہاں اللہ کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت نہیں. یہ امت کی بہترین عورتیں ہیں نا، اپنے شوہر کی اطاعت کرے گی تو ان سے کہہ دیا جائے گا جنت کے 8 دروازوں میں سے جس سے چاہتی ہو داخل ہو جاؤ. اسی طرح حدیث میں آتا ہے صبر کا درجہ کتنا ہے. بار بار ہم دیکھ رہے ہیں نا تقوی، نماز، روزہ، جہاد. اچھا پھر صبر بھی اللہ کو بہت پسند ہے. ان اللہ یحب الصابرین، جو اللہ کا محبوب ہے اس محبوب کو اللہ جنت کا انعام دیتا ہے نا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابن ماجہ میں حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس میں 3 نابالغ بچے، چاہے وہ ابارشنز ہیں، چاہے وہ پری ٹرم ڈیلیوری ہے، چاہے وہ
مردہ پیدا ہونے والا بچہ ہے یا پیدا ہونے کے بعد فوت ہو جاتا ہے یا بلوغ سے پہلے کسی عمر میں بچہ فوت ہو جاتا ہے، ماں کے لیے بہت شدید غم کی کیفیت ہے۔ جس کے 3 نابالغ بچے فوت ہو گئے اور اس نے صبر کیا، کس کے لیے؟ اللہ کے فیصلے پر راضی برضا ہے نا، اللہ کے فیصلے پر راضی برضا ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا لیبل لگ گیا اس پر۔ ہاں، جس کے 3 نابالغ بچے فوت ہو گئے اور اس نے صبر کیا تو وہ بچے اسے جنت کے 8 دروازوں پر ملیں گے، جس دروازے سے چاہے گا داخل ہو جائے گا۔ اسی طرح ہمیں پتا ہے کہ سوموار کے دن، منڈیز اینڈ تھرسڈے، سوموار اور جمعرات کو جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں۔ مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ جنت کے دروازے سوموار، پیر اور جمعرات کو کھولے جاتے ہیں اور ہر اس شخص کو بخش دیا جاتا ہے جس نے شرک نہ کیا ہو، سوائے اس آدمی کے جو کسی دوسرے بھائی کے ساتھ کینہ رکھتا ہے۔ سب کو بخش دیا جاتا ہے سوائے اس کے جس نے، یعنی جس نے شرک نہیں کیا، ان کے علاوہ سب کو بخش دیا جاتا ہے۔ ہاں، ایک اور کام کرنے والے کو بھی نہیں بخشا جاتا، جو اپنے بھائی کے خلاف کینہ، خفگی، ناراضگی اور بغض رکھتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتے ہیں ان دونوں آدمیوں کا انتظار کرو یہاں تک کہ وہ آپس میں مل جائیں۔ کوئی روٹھا ہے، کوئی رشتہ کٹا ہے، کہیں بغض، کینہ، نفرت، قدورت ہے، سوموار اور جمعرات کو جب سب بخشے جاتے ہیں، اعمال علیین میں نہیں داخل ہوتے جو رحم کے رشتوں کو کاٹتے اور خفگیوں کو جاری رکھتے ہیں۔ اور یہ تو آپ کو بتائیے کہ جنت کے مہینے، رمضان کے مہینے میں جنت کے 8 دروازے کھلے رہتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نمازوں کو قائم کرنے، روزوں کو صحیح طریقے سے تقوی اور تزکیہ کے ساتھ اپنانے، اللہ صدقہ خیرات کرنے، اللہ شرمگاہوں کی حفاظت کرنے، شوہروں کی اطاعت کرنے، اللہ صلہ رحمی کرنے، اللہ لڑائیوں کو خاتمہ کرنے، ترک نزاع کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہر حال میں راضی برضا رہنے، صابر شاکر بندہ بن کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ جنت کے دروازے بھی ہو گئے، وسعت بھی ہو گئی، درجے کتنے ہیں؟ 100۔ جنت کے 100 درجے ہیں۔ سورہ زمر کی آیت نمبر 20 میں اللہ نے ان درجوں کا تذکرہ کیا ہے۔ لیکن الذین اتقوا ربہم لہم غرف من فوقہم غرف، کہ جو لوگ اللہ کا تقوی کرتے ہیں، یہ بات تو بلے سے باندھ لیجئے، تقوی جنت میں حصول کا ذریعہ ہے۔ وہ لوگ جو اللہ کا تقوی کرتے ہیں ان کے لیے بلند بالا درجے، درجہ پر درجہ بنے ہوئے محلات ہیں، تو گویا جنت میں درجے ہیں۔ حدیث بھی وضاحت کرتی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسند احمد میں حدیث ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم مجھ پر درود بھیجو تو میرے لیے اللہ سے وسیلہ کی دعا کرو۔ پوچھا گیا کہ یہ وسیلہ کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جنت کا اعلیٰ ترین درجہ ہے۔ گویا درجے ایگزسٹ کرتے ہیں، and there is one درجہ which is the best، وسیلہ، مقام محمود۔ اور اس کو حاصل کرنے اور اس کو پانے کی دعا کرنے کے لیے آپ نے امت کو تاکید فرمائی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ یہ جنت کا اعلیٰ ترین درجہ جو صرف ایک شخص کو حاصل ہوگا، اور میں امید کرتا ہوں کہ میں وہی ہوں گا۔ کتنا فرق ہے 2 درجوں کے درمیان؟ جتنا زمین اور آسمان کے درمیان۔ سب سے اوپر والا درجہ تو ہم نے دیکھ لیا، وہ وسیلہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا جائے گا، جس کی ہم دعا بھی کرتے ہیں اذان کے بعد۔ اور پھر اس کے بعد جنت کا سب سے بلند درجہ جنت الفردوس۔ جنت الفردوس کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا عرش ہوگا۔ جنت الفردوس میں رہنے والوں کو گویا اللہ کا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب ہوگا۔ اللہم جعلنا منہم۔ جنت الفردوس، ترمذی میں حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے، آپ نے فرمایا کہ جنت میں 100 درجے ہیں، ہر درجے میں زمین اور آسمان کے برابر فاصلہ ہے، اور سب سے اوپر والے درجے کا نام فردوس ہے۔ اس میں سے 4 نہریں جاری ہوتی ہیں، اور اس کے اوپر اللہ کا عرش ہے۔ کیسے پورے کے پورے نظارے اللہ بتاتا ہے نا، 100 درجے ہوں گے، ٹاپ موسٹ درجہ فردوس ہے، اس کے اوپر اللہ کا عرش ہے، اور اس میں سے 4 نہریں فلو ڈاؤن کر رہی ہیں۔
ये 4 नहरें कौन सी हैं? सैहान, जैहान, फरात और नील। फरात और नील तो 2 दुनिया की जमीन के भी दरियाओं के नाम है ना, सैहान, जैहान, फरात और नील। और फिरदौस के ऊपर अल्लाह का अर्श है। और फिर आपने ये सारा नजारा दिखाने के बाद आपने फरमाया जब जन्नत मांगो तो अल्लाह से जन्नतुल फिरदौस मांगा करो। जब जन्नत मांगो तो अल्लाह से जन्नतुल फिरदौस मांगा करो। मांगे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नतुल फिरदौस। अपने टारगेट्स, अपना एम्बिशन हमेशा बुलंद रखना चाहिए। निगाह बुलंद, मोमिन की सिफ्त क्या है? वो अपनी निगाह को बुलंद रखता है। हाई टारगेट, याद रखिएगा, हाई अचीवर दुनिया में भी वही होता है जिसके एम्स, जिसके एम्बिशंस, जिसके टारगेट, जिसके गोल ऊंचे होते हैं। जो किसी ऊंची चीज को टारगेट ही नहीं करता वो अचीव क्या करेगा? ऊंची चीज और बुलंद चीज और ऊंचे दर्जे को टारगेट करने वाला, उसकी एम्बिशन करने वाला ही उसको अचीव करता है। जिसने टारगेट ही नहीं बनाया वो क्या अचीव करेगा? एन मुमकिन है कि टारगेट और एम्बिशन रखने वाला भी अचीव ना करे, लेकिन कम से कम टारगेट तो ऊंचा रखें। बस का शैतान क्या कहता है? जब हम जन्नतुल फिरदौस की दुआ मांगने लगते हैं तो शैतान दिल में क्या ख्याल डालता है? लो, इस चेहरे के साथ, इन अमल के साथ, इन नमाजों के साथ, इन इबादत के साथ, इस दिल के साथ, इस किताब के साथ तुम वहां जाओगे, अपने अमल नामे के साथ तुम फिरदौस की दुआएं मांगते हो? अपना हाल तो देखो। लेकिन नहीं, मांगा करें। अरे मांगेंगे तो रब देता है, जरूर मांगा करें। सिर्फ जन्नत नहीं, जन्नतुल फिरदौस मांगा करें। और याद रखिएगा, दुआ का एक लाजिम तरीका यह है कि दुआ इंसान की साइकी पे असर करती है। दुआ इंसान की साइकी पे असर करती है, और जब वो बार बार एक दुआ करता है ना तो वो चीज उसकी टारगेट बन जाती है। फिर वो उसके लिए मेहनत भी करता है। दुआ अल्लाह भी सुनता है, दुआ अल्लाह भी कबूल करता है, लेकिन दुआ का एक लाए अमल और एक तरीका इंसान के अपने हवास के ऊपर भी असर है। एक बच्चा बार बार दुआ करता है, अल्लाह मैं फर्स्ट आ जाऊं, अल्लाह मैं फर्स्ट आ जाऊं, अल्लाह मैं फर्स्ट आ जाऊं, अल्लाह मेरे हाईएस्ट नंबर आए। वो जो बार बार कहना है ना, वो उसके दिल में हाईएस्ट नंबर आने की ख्वाहिश बार बार जगाता रहता है। ये इंसान को भी फायदा होता है दुआ का। तो जन्नत कौन सी मांगनी है? जन्नतुल फिरदौस, ताकि निगाह सबसे ऊपर वाले दर्जे पर हो। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नतुल फिरदौस। और जब शैतान कहता तो झटक दिया करें, हाँ, अपनी इस्लाह पर जम जाया करें। अच्छा, ये जो एक दूसरे के लोग हैं, क्या एक दूसरे को देखेंगे? इतना दूर दूर फर्क होगा? यहां बैठ के मैं मॉडल टाउन के लोगों को देख सकती हूँ? नहीं ना। लेकिन जन्नत में मामला बिल्कुल फर्क होगा। वो जो अमेरिका बैठा है, बस लोग कहते हैं कि अमेरिका में चला गया किसी का बेटा और बहुत कमा रहा है, और उसने पहाड़ी पे घर बना लिया, उसके घर के नीचे करीब एक लेक है। तो कोई खातून अपने बेटे के घर की रुदादे सुना रही थी, तो दूसरी ने जरा हसद करके कहा, जंगल में मोर नाचा किसने देखा, हमें क्या, वहां जाके जो मर्जी करता रहे। मुझे उसकी शक्ल में वो हसद भी नजर आ रहा था। हसद भी बहुत बुरी चीज है, लेकिन आप देखें कि वाकईतन यहाँ पे हमें दूर की चीजें नजर नहीं आती है ना, है ना? कहाँ मजा आता है? मजा तो वही आता है ना जब सबको सारी चीजें नजर आ रही हो। जन्नत में सबको सारों के घर ठिकाने सब कुछ नजर आ रहा होगा, दर्जे भी नजर आ रहे होंगे। मुस्नद अहमद में हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत से हदीस आती है। आपने फरमाया, अल्लाह ताला के लिए, एक दूसरे की मोहब्बत करने वालों के लिए घर जन्नत में तुम्हें ऐसे नजर आएंगे जैसे मशरिक या मगरिब से तलू होने वाले सितारे। यानी जो लोग अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, उनके घर नजर आएंगे। कैसे नजर आएंगे? जैसे हमें मशरिक या मगरिब से तलू होने वाले सितारे नजर आते हैं ना, वैसे अल्लाह की खातिर मोहब्बत करने वाले अल्लाह के अर्श के साए में तो कयामत में रहेंगे। जन्नत में इतने ऊंचे ऊंचे और इतने बुलंद बाला जगहों पे उनके महलात होंगे, तो लोग देखेंगे कैसे लगेंगे? जैसे हमें मगरिब से निकलने वाला सितारा दूर लगता है। उनको महलात मिलेंगे, तो लोग पूछेंगे ये कौन है? यानी वो इतना ऊंचा जिसका महल है, ये किसको मिला है? उन्हें बताया जाएगा ये वो लोग हैं जो खालिसतन अल्लाह रहमान की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बका व हुब्ब मन युहिब्बुका व अमल अल्लज़ी युबल्लिगुनी हुब्बका।
अल्लाह सुब्हाना ताला, अल्लाह ये दुनिया के ओहदों और दुनिया के दर्जों की मोहब्बत दिल से निकाल दे। अल्लाह वो जन्नत के बुलंद व बाला महल्लात और वो जन्नत के ऊंचे दर्जों की फिक्र दिल में डाल दे। अल्लाह उनको हासिल करने का शौक, अल्लाह उनको खो देने का गम हमारा गालिब गम बना दे। और अल्लाह जन्नत के उन बुलंद और बाला दर्जों की मोहब्बत में ये दुनिया के दर्जे, ये ऊंच नीच, जात पात, बरादरी, रंग, नस्ल, अरबी, अजमी, ये सब छोड़ने वाले बन जाएं। अल्लाह उन दुनिया के बुलंद और बाला दर्जों की मोहब्बत में दुनिया का तकब्बुर दिलों से निकालने वाले बन जाएं। अल्लाह उन दुनिया के बुलंद बाला दर्जों की मोहब्बत में दुनिया में आजिज़ी अता फरमा। अल्लाह हमें इंकिसारी के साथ जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। यहाँ झुक झुक के, पस्त हो के अल्लाह आजिज़ी के साथ जिंदा रहने की तौफीक अता फरमा, ताकि वहां पे दर्जे बुलंद हो जाएं। अच्छा, ये तो जन्नत की कुछ वुसअतें, उसके दरवाजे, उसके दर्जे। अब जब जन्नती जन्नत में जाएगा तो क्या बस ये देखता ही रहेगा, उसका ठिकाना कोई नहीं होगा? घर मिलेगा, छोटा सा झोंपड़ा नहीं, छोटी सी कुटिया नहीं, एक छोटा सा मकान नहीं। मकान होता ना वो घर जिसका लॉन भी नहीं होता, बाग भी नहीं होता, बागीचा भी नहीं होता, सीधा उसका दरवाजा गली के अंदर खुलता है। नहीं, झोंपड़ी भी नहीं, कुटिया भी नहीं, मकान भी नहीं, बंगलो भी नहीं, महल मिलेगा। जन्नतियों को महल्लात मिलेंगे। कैसे होंगे वो महल्लात? महल्लात जिनके हर तरफ, चारों तरफ बागात होंगे, जिसके इर्द गिर्द बाउंड्री होगी, वो पर्सनल, उसकी अपनी प्रॉपर्टी है। नो मैन्स लैंड, नो ट्रेस पासिंग। उस जन्नती का अपना जाती घर होगा, ये उसका अपना घर होगा। मैं फिर बता रही हूं, ना झोंपड़ी ना कुटिया, ये तो वो जन्नत है जिसमें कोड़ा रखने की जगह दुनिया माफिया से बेहतर है। जिस जन्नत में महल मिल गया, जाती मिल गया, उसके गिर्द बाग ही बाग हुआ, उसके गिर्द बाउंड्री हुई, कोई और नहीं आएगा, वो जन्नती ही उसका ही कयाम है। ये दारुल करार है, ये दारुल अमीन। और घर कैसा होगा? जहां मेरा रब बेहतरीन फिजिस्ट है, मेरा बेहतरीन बायोलॉजिस्ट है, मेरा रब बेहतरीन बायोलॉजिस्ट, बेहतरीन फिजिस्ट, केमिस्ट है, मेरा रब बेहतरीन आर्किटेक्ट भी है। और रब के आर्किटेक्चर की इंतहा जन्नत की तामीर में आया है। द बेस्ट इंटीरियर एंड द बेस्ट एक्सटीरियर, सबसे कीमती इंटीरियर, सबसे लेटेस्ट इंटीरियर, द मोस्ट एक्सूबरेंटली एक्सपेंसिव। ना उससे कभी इतना महंगा, ना इतना कीमती, ना इतना खूबसूरत, ना इतना रिफाइंड, ना इतना टेस्टफुल, ना इतना मॉडेस्ट, ना इतना हसीन, ना इतना कंफर्टेबल, ना इतना लग्जूरियस, ना इतना पुरसकून। अरे दुनिया का घर है, लेटेस्ट बनाते हैं, उसमें कंफर्ट नहीं रहता। कंफर्ट बनाते हैं तो भद्दा हो जाता है। ये जन्नत के घर होंगे जिसमें सारा कुछ होगा और हुस्न उसके साथ होगा, उसकी रिफाइंड मामला उसके अंदर होगा। कितना खूबसूरत है